बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। ज़िंदगी में आप जो भी अचीव करना चाहते हैं, जो भी हासिल करना चाहते हैं, जो मकाम व मर्तबा, जो अशिया, जो कुछ भी आप चाहते हैं, उसको आप पहले विजन बोर्ड में कन्वर्ट करें। एक रिसर्च हुई है जिसके तहत बड़ी हैरानकुन फाइंडिंग्स आई हैं। वो रिसर्च कहती है कि जो दरअसल हमारे ब्रेन में होता है ना, जो हर वक्त रहता है, वो दरअसल रियल सेंस में बिल्कुल वो सामने आ जाता है। ये तहकीक हो रही है, कांस्टेंट हो रही है। जैसे मुख्तलिफ अदवार में किताबें मौजूद हैं। आज डॉक्टर्स और फर्दर रिसर्च कर रहे हैं कि ये क्या वाकई ऐसा है, ये क्या साइंस है, ये कैसे हो रहा है, कैसे लोग इससे बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं और नुकसान भी उठा रहे हैं। आइए इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक। आपको ज़िंदगी में जो भी चाहिए, जो भी आप बनना चाहते हैं, जो भी अचीव करना चाहते हैं, जिस मकाम पे पहुंचना चाहते हैं, जितना ज़्यादा उन चीज़ों के अराउंड आप रहेंगे या सोच आपकी उस चीज़ों पे रहेगी, एम्फेसाइज करेंगे, फोकस करेंगे, जहन में हर वक्त लाते रहेंगे और विजन बोर्ड एक बना लेंगे, उसके ऊपर चीज़ें डिस्प्ले कर देंगे कि ये मेरी रिक्वायरमेंट है, ये मेरी नीड है, ये मेरी मंजिल है, ये मुझे चाहिए, ये मेरी नीड है। उतना जल्दी आप वो सब कुछ अचीव कर लेंगे। और इसके बरक्स जो लोग अपने गिर्द वो दोहराते रहते हैं जो कि उनके लिए नुकसान का बायस होता है। जैसे लोग कहते हैं मैं बीमार बहुत हूँ, बीमारी को कहते हैं कि हत्तल मकान कोशिश करनी चाहिए कि आप डिस्कस ही ना करें, क्योंकि जो भी हम जहन में लाते हैं ना, वो फिर बड़ा बड़ा होता रहता है, वो फिर और डिफ़िकल्टी की तरफ चला जाता है। जैसे बीमारी है, जितना बीमारी के बारे में प्रचार आप खुद करते रहेंगे, लोगों के साथ, हर एक के साथ खोल के बैठ जाएंगे कि ये बीमारी हुई, ये बीमारी हुई, बीमारी आपके ऊपर ऊपर ही रहेगी, वो बड़ी होती रहेगी। जितना आप उन चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो आप ज़िंदगी में चाहते हैं, जो अचीव करना चाहते हैं, जो मटीरियल चाहते हैं, जो अशिया आपको चाहिए, जो सहूलियात आपको चाहिए, जो बेहतरीन ज़िंदगी आप गुजारना चाहते हैं, जितना उसके बारे में ज़िक्र करते रहेंगे, डिस्कस करते रहेंगे, उन्हीं चीज़ों को दोहराते रहेंगे, इमेजिन करते रहेंगे, तसव्वुर इमेजिनेशन करते रहेंगे, उतना जल्दी वो तमाम चीज़ें आप पा लेंगे। एक रिसर्च हुई जिसके तहत डॉक्टर्स ने एक मशीन इजाद की है कि उन्होंने बंदे के गिर्द वो मशीन रखते हैं, साथ टच नहीं करते, थोड़ा डिस्टेंस के ऊपर वो मशीन होती है, उसको बैठाते हैं, उसके सर के ऊपर वो मशीन लगा देते हैं। वो उससे उनको पता लग जाता है कि बंदा सोच क्या रहा है, बंदा चाहता क्या है, करना क्या चाहता है, उसका मकसद क्या है, वगैरह वगैरह। इसका मतलब क्या होगा कि जो बेसिकली हम सोचते हैं ना, वो कोई लहरें हैं जो कि हमारे गिर्द पैदा होती हैं, उसी तरह की। अब आप देखिए, लोग आमतौर पे ये कहते हैं कि मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, बिज़ी बहुत हूँ, टाइम नहीं है। आपने देखा होगा ये लोग बहुत बिज़ी होते हैं, ख़तरनाक हद तक बिज़ी हो जाते हैं। लेकिन जो लोग ये कहते हैं कि मैं बहुत अल्हम्दुलिल्लाह रिलैक्स हूँ, शुक्र है, मैं बेहतरीन हूँ, अच्छा महसूस कर रहा हूँ, वो ये अर्जेंसी, बिज़ीनेस इस तरह का नहीं जिक्र करते। उनके पास टाइम भी बहुत होता है, ज़िंदगी भी हैप्पी होती है और तमाम काम भी वो कर लेते हैं, उनके काम में बरकत आ जाती है। ये सब कुछ असल में हम खुद जो है ना, सब कुछ खुद से मुंह से ही कह रहे होते हैं। जो लोग मौत मांग रहे होते हैं वो मुंह से मौत मांगते रहते हैं, उनको मौत आ जाती है। अब देखिए, तो ये हमें बड़ा ध्यान करने की ज़रूरत है। वो कहते हैं ना कि मैं खुद ही हूँ अपने पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी अपने दुश्मनों में है। इंसान ना चाहते हुए वो अल्फाज अदा करता रहता है जो कि उसके लिए ख़तरनाक होते हैं कि मेरी ज़िंदगी अजीरन हो गई है, मुश्किल बहुत हो गई है, प्रॉब्लम बहुत है, मसले, महंगाई बहुत है। अब देखिए कि महंगाई एक इंटरनेशनल फिनोमेना है जो कि वाकई बहुत है, लेकिन अगर आप इसको बड़ा बड़ा करते रहेंगे ना, तो ये आपको एक कदम नहीं बढ़ाने देगी। लेकिन अगर आप एम्फसाइज़ करेंगे अपनी उन चीज़ों के ऊपर कि जो आपने अचीव किया, हासिल किया, या आपने करना है, या उन चीज़ों की तो जो आपकी बेसिकली रिक्वायरमेंट है, तो वो चीज़ें आप हासिल करते रहेंगे और महंगाई आपको महसूस नहीं होगी। महंगाई उनको महसूस होगी जो बहुत ज़्यादा है। जो लोग टेलीविज़न देखते हैं आमतौर पे, इसीलिए टेलीविज़न देखने के मना किया गया है कि सबसे इंतहाई ख़तरनाक है कि अगर आप टेलीविज़न ज़्यादा देखते हैं तो, क्योंकि टेलीविज़न में क्या होता है कि आप उन्हीं के मकसद और उन्हीं के चीज़ों को आप देख रहे हैं, उनको इस चीज़ की पेमेंट मिल रही है, वो स्टार्स हैं, उनको पैसा मिल रहा है, टेलीविज़न के वॉचिंग आवर्स जो हैं बढ़ रहे हैं, और आप का नुकसान हो रहा है क्योंकि आप अपनी चीज़ें देखने की बजाय आप उनकी चीज़ें देख रहे हैं जो वो दिखा रहे हैं, और आप उसमें
اپنا وقت بھی دے رہے ہیں اور ان کو فائدہ بھی پہنچا رہے ہیں، اور آپ کا کچھ فائدہ نہیں ہو رہا. تو لہٰذا جتنا آپ کا جو سب سے پہلے آپ کو اس چیز پہ توجہ دینی چاہیے ہم سب کو کہ ہم بولتے کیا ہیں. اچھا بولنا چاہیے، بہترین بولنا چاہیے، امپاورنگ بولنا چاہیے کہ میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں. ایک بہت ہی خوبصورت صبح ہے جس کا آغاز ہوا ہے، ایک بہترین دن ہے. یہ جو سیزن ہے یہ بہترین ہے، اس کے اندر میں بہت کمال کروں گا. اس دسمبر کو میں بہترین طریقے سے کلوز کروں گا، اپنی فیور میں کروں گا جتنے دن بھی رہ گئے ہیں. آنے والا سال جو وہ میرا سال ہے. یعنی اس طرح کی گفتگو کہ جس سے آپ کے جو ایک ویوز ہم کریٹ کر رہے ہیں نا وہ کریٹ کریں. کہیں خدا نخواستہ نیگیٹیوٹی کی، بیماری کی، پریشانی کی، دکھ کی، تکلیف کی، بچوں کے بارے میں ایسے ایسے خوف کہ یار ان کی تعلیم نہ ہوگی تو پتہ نہیں ان کا کیا ہو جائے گا. یعنی دنیا بہت بڑی ہے، چھوٹی نہیں ہے. جب ہم پینک کریٹ کر دیتے ہیں نا، معاملات کے اندر مشکلات پیدا کر دیتے ہیں خود سے، وہ ہمارے لیے بڑا خطرناک ہو جاتا ہے. وہ ویسا ہی کچھ ہونا شروع ہو جاتا ہے جیسے ہی ہمارے خدشات ہوتے ہیں. ہمیں بچوں سے بڑی اچھی امید لگانی چاہیے. یہ بچہ پاکستان کی تقدیر بدلے گا، یہ بچہ پاکستان کے لیے جو ہے نا بہتری کے لیے کوئی بہت بڑا کام کرے گا. ایسا ہوگا انشاءاللہ تعالی، ہمارا ایمان ہے ایسا ہوگا. پاکستان کو بہت کچھ، پاکستان کے لیے بہت کچھ ہونے والا ہے. وہ کس نے کرنا ہے؟ ہم نے، آپ نے کرنا ہے، ہمارے بچوں نے کرنا ہے، ہماری اولاد نے کرنا ہے. ہمیں اس طرح سے سوچنا ہے. پاکستان کو لوٹنے والے لوٹ رہے ہیں، یہ جو کرپٹ ناصر ہیں. دیکھیے 10,000 ارب صرف ڈالر کے مہنگے ہونے کی وجہ سے پاکستان کے اوپر قرضہ چڑھ گیا ہے. اور یہ جو بھیانک کردار ہیں جن میں ساکھ ڈار اور جتنے بھی ہیں، انہوں نے، ان کے ہاتھوں یہ ہوا ہے. بینکوں کے بڑے بڑے جو افسر ہیں وہ اس میں انوالو ہیں بری طرح. اور یہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور دوسرے جو بیٹھے ہوئے تماشا دیکھنے کے لیے، ملک کا بیڑا غرق ہو گیا. 10,000 ارب روپے کا قرضہ پاکستان پہ صرف ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ سے چڑھ گیا. اور جو اسحاق ڈار ان کو لولی پاپ دے کے آیا تھا کہ میں 200 سے نیچے کروں. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ قانون کردار جو ہے انہوں نے ایسا ہی کرنا تھا. ان سے کوئی اچھی کی امید ہی نہیں ہے، یہ ہیں ہی بے غیرت. تو لہٰذا جب ہم اپنی پاکستان کو کی ٹیک کر کرنے کا نہیں سوچیں گے، ہم اپنے ملک کو سنوارنے کا نہیں سوچیں گے، تو پھر تو ایسا ہی ہوتا رہے گا. ہمیں اپنے ملک کے لیے یہ سوچنا ہے کہ ہم اس کے لیے بہت بڑا اہم کردار ادا کریں اور ملک ہمارا بہتر ہوگا. کیونکہ یہ بھی نیگیٹیوٹی جو ہے نا پھیل جاتی ہے نا کہ یہ لوگ تو ہیں ہی دشمن، جس کے تھے جنرل باجوہ چڑھا کے چلا گیا ملک کو، یہ تو ہیں دشمن. لیکن ہم انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے ٹائم کے اندر مجموعی طور پہ ہم سارے کوشش کر کے اس ملک کو اس مسئلے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہمیشہ کے لیے نکالیں گے اور پاکستان ایک مستحکم ملک ہوگا. یہ ہمارا ایمان ہے. اس ملک کو، یہ 27 رمضان المبارک کو اللہ تعالیٰ نے یہ ملک ہمیں عطا کیا ہے. یہ جو چور چوڑے چمار ہیں یہ کچھ بھی نہیں اس کا بگاڑ سکتے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ان کی حشر دیکھے گا، ان کا جو ہے نا لوگ ان کے جو پیچھے ہوں گے تو آپ دیکھیے گا ان کا حشر کیا ہوگا. ان کو وہ کتا جو ہڈی کھا لے کے چلا جاتا ہے نا، اس کو کوئی ہڈی کھانے کی نوبت نہیں آتی. ان کو دنیا بھر میں وہ ہڈی کھانے کی نوبت نہیں آئے گی. چور لوگ ان کو کہہ رہے ہوں گے. یہ ہونا ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے. ہماری دعا ہے کہ اللہ ان کو ہمارے لوگوں کے سامنے آشکار کرے جن لوگوں نے اس ملک کا نقصان کیا ہے. لیکن ہمارے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے، پاکستانیوں کے اوپر. ہم نے اس ملک کو ایک مستحکم پوزیشن کی طرف لے کے جانا ہے اور وہ ہم بڑے آرام سے لے کے جائیں گے. ہمارے پاس بہت بڑی امید اوورسیز پاکستانی ہے جو اس ملک کے لیے، جن کا دل اس ملک کے لیے دھڑکتا ہے، جو اس ملک کے مالک ہیں. انفیکٹ ہمارے ساتھ پاکستان کے 22 کروڑ عوام اور وہ اوورسیز اس ملک کے مالک ہیں. یہ جو نوکر نما لوگ ہیں بابو، یہ اس ملک کو جتنا بھی نقصان پہنچا سکیں یہ نہیں پہنچا سکیں گے. کیونکہ یہ بہت بڑے لوگوں کا جو ہے نا یہ ملک ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تحفہ ہے. یہ ان کی کیا اوقات ہے کہ یہ ساکھ ڈار یہ خراب کر سکے اس ملک کو. تو لہٰذا یہ ملک انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوگا. ہمیں اس ملک کے اوپر یقین رکھنا ہے. تو لہٰذا جو ہم سوچتے ہیں، جو ہم ذہن بناتے ہیں، ویسا ہمیں ذہن بنتا ہے. ہمیں اپنے آپ کو بھاری سمجھنا ہے، پاورفل سمجھنا ہے. ہمیں اپنے آپ کو ایسا انسان سمجھنا ہے کہ جن کی وجہ سے اس ملک کے اندر بہتری آنی ہے. یہ ہمیں سمجھنا ہے. یہ جو 22 کروڑ عوام ہے ہم وہ ہیں بیسیکلی. ہمیں اس طرح سے اپنے آپ کو سمجھنا ہے. ہمیں بالکل یہ نہیں سمجھنا کہ ہمارے سے کچھ نہیں ہوتا یا ہماری کوئی اہمیت نہیں ہے. بالکل ایسا نہیں سوچنا. تو لہذا آپ اپنی زندگی کو ان بنیادوں پہ سوچیں کہ جس کے اوپر آپ اس دنیا کے اندر جو اللہ نے آپ کو بھیجا ہے وہ ایک بڑے مقصد کے لیے بھیجا ہے، بڑے کام کے لیے بھیجا ہے. آپ کی صحت، تندرستی، کامیابی، ترقی، ریسورس، سارا کچھ جو ہے وہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے
اس دنیا میں رکھا ہے اور آپ وہ حاصل کریں گے. میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو کامیاب کرے, مستحکم کرے, پازیٹیو انسان بنائے اور اس ملک کی خدمت کرنے کا ہم سب کو موقع عطا فرمائے. بہترین سوچئے, پازیٹیو سوچئے, بڑا سوچئے, انشاءاللہ تعالیٰ ویسا ہی ہوگا. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.